बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ नबील शाह और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल नबील शाह ऑफिशियल। दोस्तों, आज हम अपने इस व्लॉग में पाकिस्तान के बोकस निज़ाम तालीम और दोहरे मेयारे तालीम पर बात करेंगे। तो दोस्तों, हमारे मुल्क पाकिस्तान में बोकस तालीमी निज़ाम नाफिज है, जिसे हम रट्टा सिस्टम भी कहते हैं। फिर पाकिस्तान में जहानतों को कुचलने का, हमारी नस्लों को बंजर कर देने का और हमारे बच्चों को तबाह बर्बाद करने का जो खेल खेला जा रहा है पूरी रुए अर्ज पर और पूरी दुनिया पे और पूरी तारीख़ इंसानियत में, इसकी मिसाल नहीं मिलती। ज़रा गौर करें, लोगों से पूछें, दुनिया में इधर उधर जाइए, अपने आने जाने में लोगों से पूछें कि दुनिया में अपने दोस्तों से राब्ता करें और पूछें, यूरोप, अमेरिका और दुनिया में रहने वालों से पूछें कि जब आपका बच्चा 4 या 5 साल का होता है और आप उसे स्कूल भेजने का फैसला करते हैं तो वो कितनी ज़ुबानों में तालीम हासिल करना शुरू करता है। क्या ऐसा होता है कि एक तो वो अपनी ज़ुबान और एक किसी आलमी ताकत की ज़ुबान में वो तालीम हासिल करे ताकि वो न तरक्की कर सके और ना आगे बढ़ सके? अगर आपको जवाब नहीं मिले तो मेरे पास तशरीफ लाएं। मैं आपको बताऊंगा कि दुनिया में एक ऐसा मुल्क भी है जहां पर यह तमाशा पिछले 76 सालों से 76 ईयर से हो रहा है। वो मुल्क है हमारा पाकिस्तान, ममलिकत-ए-इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। मैं बात दोहरा भी दूं और वाज़ह भी कर दूं कि पाकिस्तानियों का IQ लेवल खतरनाक, उन्हें सामने की बात समझाने के लिए भी बहुत मगजमारी करनी पड़ती। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क जहां पर 1, 4 और 5 साल के मासूम बच्चे को स्कूल में 2 मुख्तलिफ ज़ुबानों में तालीम देने का आगाज़ किया जाता है और ये अमल पूरी दुनिया के किसी भी तरक्की याफ्ता या माकूल मुल्क में नहीं होता। से क्या होता है, अगर आपको नहीं पता तो मैं बताता हूँ। एक जुबान दाएं से बाएं लिखी जाती है और दूसरी जुबान बाएं से दाएं की तरफ लिखी जाती है। बाकी दोनों जुबानों का रस्मुल खत एक दूसरे से बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ है और दोनों में किसी किस्म का कोई रब्त या ताल्लुक नहीं। लेकिन हमारा तालीमी निज़ाम, निसाब, हमारा कानून, हमारा मुआशरा, हमारी सिविल सर्विसेज, हमारी सिविल सोसाइटी, हमारी अदलिया, हमारा पार्लिमानी निज़ाम इन दोनों जुबानों में मौजूद है। बच्चा घर में एक जुबान सीखता है, इसको ही वो स्कूल पहुंचता है तो एक दूसरी जुबान में तालीम हासिल करना शुरू कर देता है। औकात उसकी मादरी जुबान पंजाबी, पश्तो, सराइकी, सिंधी या बलोची होती है, लेकिन स्कूल पहुंचकर उसे 2 मजीद जुबान तालीम हासिल करनी शुरू की जाती है। अमली तौर पर इल्म हासिल करने को वो एक मुश्किल और पेचीदा अमल समझना शुरू कर देता है। अल्फाज हुरूफ में मुश्तमिल होते हैं और हर हरफ की एक शक्ल होती है। शुरू के सालों में जब पढ़ाया जाता है तो हर लफ्ज़ की एक शक्ल जहन में बनाता है। जब जुबानों में उसकी तालीम दी जाती है तो उसके जहन में ये शक्ल गुड़मुड़ होना शुरू हो जाती है, जिसके नतीजे में वो लिखने पढ़ने में मुश्किलात का शिकार हो जाता है। क्या आपने कभी अपने बच्चों को उलझते, सटपटाते और बेजारी से किताबों को इधर उधर फेंकते देखा है? अगर ऐसा हुआ है तो इसका सबब यही दोगला निज़ाम तालीम है। फिर यह भी है, जब इल्म हासिल करता है तो उसका जहन यक है, जबकि अगर दो तालीमी मेयार होगा उस बच्चे का जहन इंतशार का शिकार हो जाता है और वो दोहरे बोझ तले दब जाता है और उनकी सलाहियतें इस बोझ तले दबती चली जाती हैं। 25 करोड़ का मुल्क और इसमें एक भी आलमी मेयार का साइंसदान, आलमी मेयार का इंजीनियर, माहिर माशियात, माहिर फल्कियात, डॉक्टर, स्कॉलर या माहिर तालीम नहीं बन सका। पाकिस्तान का तालीमी शरह 63% 63% है, जो कई गरीब ममालिक से कम है, जबकि हमारे 2.5 करोड़ बच्चे सिरे से स्कूल जाते ही नहीं या स्कूल जाकर इस दोहरे तालीमी निज़ाम की वजह से बागी होकर स्कूल जाना छोड़ देते हैं। दोस्तों, ये हमारे हुक्मरानों के अंदर का खौफ है कि उनसे
ان کا راج سنگاسن چھن نہ جائے۔ وہ طبقاتی تقسیم اور ایک طبقے کو دوسرے طبقے پر بالادستی کو رکھنے کی جدوجہد میں مصروف ہیں۔ جب وہ کہتے ہیں کہ غریب کا بچہ بھی اسی معیار تعلیم کو حاصل کرے گا جو کہ ایک امیر کا بچہ حاصل کر رہا ہے، تو ان کے ذہن میں غریب کو تعلیم سے محروم کرنے اور کچل دینے کے سوا کوئی مقصد نہیں ہوتا۔ سیدھی سی بات ہے، اگر وہ واقعی غریبوں کے بچوں اور امیروں کے بچوں کو ایک جیسی تعلیم دینا چاہتے ہیں تو پورے ملک میں یکساں نظام تعلیم رائج کرنا یا رائج کریں۔ پورے ملک میں ایک زبان میں تعلیم دی جائے جو انگلش ہو۔ کئی حکمرانوں نے ایک جیسا تعلیمی نظام لانے کا وعدہ کیا، لیکن پاکستان کا نظام اور اس میں اجارہ داری والا طبقہ اسے نافذ العمل ہونے نہیں دیتا، اور یہ طبقہ اتنا طاقتور ہے کہ اس کے سامنے ہمارے حکمران بھی بے بس ہو جاتے ہیں۔ چین اور روس جیسی بڑی آبادی والے اور وسیع رقبہ رکھنے والے ملک اپنے ہاں ایک زبان نافذ کر کے سکتے ہیں، تو پھر کیا وجہ ہے پاکستان میں ایسا کیا عذاب ہے کہ اس میں ایک زبان نافذ نہیں ہو سکتی، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک غیر ملکی زبان انگلش کو مسلط کیا جا رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو فرعون نے بنی اسرائیل کیا تھا وہی سلوک پاکستانی قوم کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ وہ بھی بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کروا رہا تھا، یہاں بھی یہی ہو رہا ہے، صرف طریقہ جدا ہے، مگر مقصد اور ہدف ایک ہی ہے۔ دوستو، پاکستانی بچوں کی ذہانتوں کو کس طرح کچلا جا رہا ہے، کس طرح ذہنی انتشار کا شکار اور کس طرح ان کے جوہر کو برباد کیا جا رہا ہے، اور رٹا والے نظام سے آج بھی میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کا نصاب لکھا، پڑھایا اور سمجھایا جاتا ہے، اور طالب علم اس نظام کے تحت رٹا لگا کر پڑھنا شروع کرتے ہیں، اور ایسے دن رات سخت محنت کروا کر ان کو نمبروں کی دوڑ میں لگوا کر 70 سالوں سے فرسودہ نظام تعلیم ان بچوں کے دماغ میں دھونسا جا رہا ہے، اور موٹی موٹی کتابیں بچوں کو زبانی یاد کروائی جاتی ہیں جس میں ان کے سیکھنے کے لیے کچھ نہیں ہوتا۔ ہمیں اس فرسودہ تعلیمی نظام کو اب چینج کرنا ہوگا، پورے ملک میں ایک تعلیمی نظام نافذ کرنا ہوگا، چاہے وہ انگلش ہو یا اردو ہو، یا جدید نصابی کتاب کو رائج کرنا ہوگا۔ یہاں پہ امیر کا طبقہ ایچیسن میں پڑھے اور غریب کا بچہ ٹاٹ والے اسکول میں، گورنمنٹ اسکول میں پڑھے، دونوں کا نصاب ایک ہونا چاہیے۔ یہاں یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ایچیسن کے بچوں کی، ان کے اساتذہ کے یا ان کے سٹاف کے بچوں کے لیے ایک الگ سے اسکول ہو جو ان کی نشو و نما کرے، ان کو تعلیم انگلش کتابوں میں اور جدید ترین نصاب میں تعلیم دے، اور دوسرا غریب کا بچہ جو گورنمنٹ اسکول میں پڑھ رہا ہے اس کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے اپنی جدوجہد کرنی پڑ رہی ہو، اور اس دورے نظام کے اوپر رٹا نافذ کیا جا رہا ہے۔ یہ رٹا ہمارے گورنمنٹ اسکولوں میں عام ہے۔ جدید نصابی کتابوں کو رائج کرنا ہوگا، ہر صورت میں کتب کو انتہائی آسان اور عام فہم کرنا ہوگا، تعلیمی نصاب کو مختصر کرنا ہوگا تاکہ ہمارے بچے رٹا لگا کر پڑھنے کے بجائے اسے انجوائے کریں، اسے خوشی سے پڑھیں۔ نصاب تعلیم کو عملی طور پر سکولوں میں ہی ان کی مشق کروانی ہوگی، پریکٹیکل کروانا ہوگا، ورنہ ہمارے 2.5 کروڑ ان پڑھ بچوں کی تعداد مزید بڑھ سکتی ہے۔ تعلیمی نظام کی شرح 100% پر لے کر جانا ہوگا۔ آخری بات، پاکستان دنیا کا ہے جہاں زبان کو علم کا درجہ دے کر بچوں کو ہمیشہ کے لیے اس کی گتھیوں کو سلجھانے پر لگا دیا جاتا ہے، اور وہ بیچارہ 14 سال تک اس زبان کی گلتیاں جانے کے چکر میں لگے ہوتے ہیں، اٹھتے ہیں پھر گرتے ہیں، فیل ہوتے ہیں، اور آخرکار تعلیم کو خیر بات کہہ دیتے ہیں، کہہ کر چلے جاتے ہیں۔ علم کیا ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی کیا ہے، معیشت کیا ہے اور معاشرت کیا ہے، اس تک ان کو پہنچنے ہی نہیں دیا جاتا۔ آئیے مل کر اس جال کو، اس پھندے کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اپنی آواز بلند کرنی ہوگی اور پچھلے 76 سالوں کے تعلیمی نظام پر افسوس کرنا ہوگا، اور جو نسلیں اس دوہرے نظام تعلیم سے بے فیض ہو کر مر گئیں ان کا بھی افسوس کرنا ہوگا۔
اور جس غلامی اور بیچارگی کی طرف ہمیں دھکیلا جا رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھانی ہوگی. ہمیں اپنی آنے والی نسلوں کو بچانا ہوگا. اپنی بربادی اور تباہی کا انتظار نہیں کرنا چاہیے. آپ سے ایک شعر کے ساتھ اجازت چاہوں گا. یوں قتل سے بچوں کے وہ بدنام نہ ہوتا، افسوس کہ فرعون کو انگلش کی نہ سوجی. یہ ہمارا دوہرا تعلیمی نظام ہے اور ایک انتہائی فرسودہ قسم کا نظام ہے. ہمیں اس کو چینج کرنا ہے. ہمیں پریکٹیکل اور اپنی پریکٹیکل کے ساتھ نصاب کی جدید ترین بکس کو شامل کرنا ہے. آئیے ہم سب مل کر ایک آواز بلند کریں تاکہ حکام بالا تک ہماری آواز پہنچے اور وہ اس نظام کو بدلنے کے لیے مجبور ہو جائیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ میں بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر کر دیجئے. اپنا عزیز و اقارب کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.